أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وجود الزم سے ہے تصویر کائنات میں رنگ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ اسی کے ساتھ سے ہے زندگی کا سوز گلو. ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبر ہے. بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. محترم بزرگوں اور دوستو, نوجوان ساتھیوں, پیارے بچوں, گزشتہ چند ہفتوں میں کچھ نوجوانوں سے ان کے فیوچر اور مستقبل کے پلاننگ کے تعلق سے میری گفتگو ہوئی. باتوں ہی باتوں میں انہوں نے کہا کہ شیخ, ہمیں بالغ ہوئے بلوغت کو پہنچے ہوئے تقریباً 7-8 سال کا عرصہ ہو رہا ہے, شادی کرنا چاہتے ہیں مگر ہمارے والدین یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ابھی بچے ہیں, ہم ان کی نظر میں بچے نظر آ رہے ہیں. ان میں سے 2-3 نوجوانوں نے تو یہاں تک کہا کہ شیخ, آپ ذرا ہمارے والدین سے بات کیجئے, ہو سکتا ہے آپ کے کہنے کی وجہ سے وہ ہماری شادی کی تیاری کریں اور ہماری شادی کریں. لہذا میں نے ان کے والدین سے تو نہیں کہا, میں نے اس پر غور کیا, اس نتیجے پر پہنچا کہ ان کے والدین سے نہ کہہ کر کے یہاں سے بات کہی جائے تاکہ تمام ذمہ داروں تک بات کو پہنچایا جا سکے اور تمام ذمہ دار اس تعلق سے سنجیدگی سے غور کریں اور اپنے نوجوان بیٹے اور بیٹیوں کی شادی کے تعلق سے فکر مند ہوں اور ان کی شادی کا انتظام کریں. اس لیے کہ نکاح یہ عین تقاضے فطرت اور انسان کی بنیادی ضرورت ہے. جس طرح کھانا پینا پہننا اوڑھنا یہ انسان کی ضروریات میں شامل ہے, ایسے ہی ایک خاص عمر کو بلوغت کو پہنچ جانے کے بعد نکاح کرنا یہ بشری زندگی کا لازمہ ہے. مرد عورت, لڑکا لڑکی, جب تک کہ وہ نکاح کے بندھن میں نہ بندھ جائے تب تک زندگی ادھوری رہتی ہے. یہ بڑا ہی پاکیزہ اور مقدس رشتہ ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا اور انہی سے ان کا جوڑا حضرت حوا کو بنایا. اس طرح شوہر اور بیوی کا, پتی اور پتنی کا یہ انسانی رشتہ پہلا انسانی رشتہ وجود میں آیا. باقی تمام رشتے, ماں ہو, باپ ہو, بھائی ہو, بہن ہو, بیٹی ہو, بیٹا ہو, یہ تمام رشتے داریاں بعد میں وجود میں آئیں. سب سے پہلے شوہر اور بیوی کا رشتہ وجود میں آیا ہے. اسلام نے نکاح کو آسان سے آسان بنانے اور انتہائی سادگی سے انجام دینے کا حکم دیا ہے. اسلام کی نظر میں نکاح یہ محض جسمانی ضرورت کی تسکین اور نفسانی خواہشات کی تکمیل کا نام نہیں ہے, بلکہ نکاح کے ذریعے ہے. اس سے دنیا و آخرت کے بہت سارے احکام وابستہ ہیں. اسلام میں نکاح یہ خاندان اور نسل کی بقا کا ضامن ہے. اسلام نے نکاح ہی کے ذریعہ یہ پیغام دیا ہے کہ اگر آپ اپنی نسل کی حفاظت کرنا چاہ رہے ہیں تو نکاح کیجیے, شادی کیجیے, اور شادی ہی کے ذریعہ آپ کی نسل باقی رہ سکتی ہے اور آپ کا خاندان پروان چڑھ سکتا ہے. بغیر نکاح کے نیا خاندان وجود میں نہیں آ سکتا. لہذا نکاح کے ذریعہ آپ اپنے بچوں کی خاندان کو پروان چڑھائیں, ان کی شادیاں کریں اور ان کی شادیوں میں تاخیر نہ کریں. اس لیے
اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالی نے دنیا میں جتنے بھی پیغمبر اور رسول مبعوث فرمائے سب نے شادیاں کی اور سب کو اللہ تعالی نے بیوی اور بچوں والا بنایا اللہ تعالی نے فرمایا ولقد ارسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم ازواجا وذريا کہ اے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی انبیاء اور رسول بھیجے سب کو ہم نے بیوی بچوں والا ہی بنایا آیت کریمہ کی تفسیر کرتے ہوئے امام قرطبی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اس آیت کریمہ میں دو باتیں بیان کی گئی دو مسئلہ بیان کیا گیا ہے پہلی بات یہ کہ یہود یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلگیری کرتے تھے وہ کہتے تھے کہ یہ کیسا نبی ہے جو صرف شادیاں کرتا ہے اسے صرف شادیوں کی دھن سنا رہتی ہے اگر یہ سچ مچ نبی ہوتا تو نبوت کے فرائض کے انجام دہی میں مشغول لگتا مگر اسے دیکھو ہمیشہ اسے شادیوں کا خیال رہتا ہے اسے نکاح کا خیال رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل کر کے یہودیوں کا جواب دیا اور فرمایا کہ اے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی انبیاء اور رسول بھیجے سب نے شادیاں کی سب کو ہم نے بیوی بچوں والا ہی بنایا لہذا اگر میرا نبی شادیاں کر رہا ہے تو اس میں برا کیا ہے اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی ترتیب کی اور شادی کو اپنی سنت قرار دیا ہے اور شادی سے بے رغبتی کرنے والے منہ موڑنے والے شخص کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ایسے شخص کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں جو شخص شادی نہ کرے شادی سے اعراض کرے اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ایسے شخص کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں صحیح بخاری کی روایت میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جا فلما اخبروا كانهم تقالوها قالوا واين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر کچھ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے پاس آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے تعلق سے استفسار کیا سوال کیا آپ کی ازواج مطہرات نے ان کو آگاہ کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ باتیں گھر میں کیا کرتے ہیں کانہم تقالوها تو انہوں نے ان لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان عبادتوں کو اپنے نظریے سے کم تصور کیا معمولی تصور کیا کہنے لگے وَأَيْنَ نَحْنُ مِنَ النَّبِي صلی اللہ علیہ وسلم ارے نبی کہاں اور ہم کہاں نبی تو بخشے رکھ آئے ہیں آپ کے تو آگے اگلے اور پچھلے تمام گناہ بخشے جا چکے ہیں نبی کہاں اور ہم کہاں فقال احدهما يا رسول الله الليل ابدا ان میں سے ایک نے کہا کہ میں ہمیشہ رات میں قیام کرتا رہوں گا اور کبھی رات میں سوتا نہیں دوسرے نے کہا انا اصوم الدهر میں زندگی بھر روزے رکھوں گا ولا افطر اور کبھی افطار نہیں کروں گا تیسرے نے کہا جو میں اس موضوع سے متعلق ہے انا اعتزل النساء فلن اتزوج میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ان کی یہ باتیں معلوم ہوئی فجاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الیہم فقال انتم الذين قلتم كذا وكذا انا والله اني لا اخشاكم لله واتقاكم له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ تم لوگوں نے ایسی ایسی باتیں کہی ہیں اللہ کی قسم انا والله اني لا اخشاكم لله واتقاكم له میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا اور تم میں سب سے زیادہ متقی ہوں ولكني اصوم وافطر میں لیکن میں روزے بھی رکھتا ہوں اور نہیں بھی رکھتا ہوں اصلی اور میں رات میں قیام بھی کرتا ہوں اور سوتا بھی ہوں واتزوج النساء اور میں عورتوں سے شادی بھی کرتا ہوں فمن راغب عن سنتي فليس مني جو شخص میری سنت سے اعراض کرے گا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں وہ مجھ سے نہیں ہے اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں یہ حدیث بتا رہی ہے کہ شادی سے اعراض کرنے والے شادی سے منہ موڑنے والے شخص کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی تعلق نہیں اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کو نکاح کو نصف دین قرار دیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم الجامع کی روایت حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
فليتق الله في النصف الباقي. جب ایک آدمی شادی کر لیتا ہے اذا تزوج العبد، جب ایک آدمی شادی کر لیتا ہے فقد استكمل نصف الدين، تو گویا اس نے اپنا آدھا ایمان مکمل کر لیا، اپنا آدھا دین مکمل کر لیا. فليتق الله في النصف الباقي، تو اسے چاہیے کہ وہ بقیہ آدھے دین کے بارے میں اللہ سے کرے. اور دوسری روایت کے الفاظ اس طرح ہیں، من رزقه الله امرأة صالحة فقد عانه على شطر دينه فليتق الله في شطر الباقي. حالانکہ اس روایت میں کچھ کلام ہے، کچھ علماء نے، کچھ محدثین نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے، حالانکہ علامہ سیوطی رحمہ اللہ اور علامہ البانی نے اس کو صحیح الترغیب کے اندر ذکر کیا ہے. اور پہلی حدیث کا پہلے حدیث ملا لے تو یہ حدیث معنی میں صحیح ہو جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من رزقہ اللہ امرأة صالحہ، جس شخص کو اللہ رب العالمین نیک بیوی عطا کرتے، فقد عانہ علی شطر دینہ، گویا اللہ رب العالمین نے اس کے آتے دین کو اس کی مدد فرما دی. فلیتق اللہ فی شطر الباقی، تو اسے آدھے دین پر باقی ہے اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے کرے. ان دونوں حدیثوں میں، پہلی حدیث میں شادی کی ترغیب دی گئی ہے اور شادی کو نصف دین قرار دیا گیا ہے، اور دوسری حدیث میں نیک بیوی کو آدھے ایمان سے تعلق کیا گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نیک بیوی آدمی کو اسی صورت میں حاصل ہو سکتی ہے جب وہ شادی کر لے، بغیر شادی کے اسے نیک بیوی حاصل نہیں ہو سکتی ہے. اور نیک بیوی یہ آدمی بہت بڑی نعمت ہے، آدمی کی سعادت کی دلیل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اربع من السعادت، چار چیزیں یہ اس آدمی کی سعادت مندی سے ہیں. المرأة الصالحة، المسكن الواسع، الجار الصالح، والمركب الغني. یہ چار چیزیں آدمی کی سعادت مندی میں سے ہیں. پہلی چیز کیا ہے؟ المرأة الصالحة، نیک بیوی. اگر آدمی کے پاس نیک بیوی ہو، یہ آدمی کی سعادت مندی کی دلیل ہے. مگر افسوس، آج عورتوں کے پاس بیوی، آج لوگوں کے پاس بیویاں کم ہیں مگر نیک بیویاں نہیں ہیں. آج مرد عورت بنے ہوئے ہیں اور عورتیں مرد بنی ہوئی ہیں. آج گھروں کے اندر جو اضطراب اور بے چینی ہے، جو پریشانیاں ہیں گھروں کے اندر، ہر چھوٹی بڑی بات کو لڑائی جھگڑے تم تمہیں ڈالتے رہتی ہیں، اس کی اصل وجہ یہی ہے کہ آج اللہ تعالیٰ نے مردوں کو قربان بنایا ہے، حاکم بنایا ہے. آج ہماری گھروں کی عورتیں مردوں کے اوپر قوام اور حاکم بن گئی ہیں. اسی وجہ سے سارے گھرانوں کے اندر سارے لڑائی جھگڑے اور فساد کی گھر یہ ہوتے ہیں. آج آدمی کے پاس بیوی ہے مگر نیک نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے نیک بیوی کو سعادت مندی سے تعلق کیا ہے. کہ اگر کسی شخص کے پاس نیک بیوی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آدمی سعادت مند ہے. دوسری چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، المسجد الواسع، کشادہ گھر. آج آدمی کے پاس گھر تو ہے مگر کشادہ کیوں؟ والجار الصالح، تیسری چیز نیک پڑوسی. پڑوسی تو سبھی کے پاس ہیں مگر کس کے پاس نیک پڑوسی؟ ہر پڑوسی اپنے پڑوسی کو تکلیف پہنچانے میں کوئی کمی اور کوئی قصور نہیں چھوڑتا. وہ سوچتا ہے کہ کس طرح سے میں اپنے پڑوسی کو تکلیف پہنچاؤں، اپنی دیوار کو پڑوسی کی دیوار سے اونچی کروں اور اپنا روب میں اس کے اوپر جماؤں. وہ کسی بھی حالت میں، کسی بھی صورت میں مجھ سے آگے بڑھتا ہے. آج یہ لوگوں کی سوچ ہو، یہ فٹ ہو چکی ہے. اور چوتھی چیز والمرکب الہنی، آرام دہ سواری. یہ چاروں چیزیں آج لوگوں کے پاس ہیں مگر سعادت مندی آج لوگوں کے پاس نہیں ہے، خوشحالی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں نیک بیوی ان کو حاصل نہیں ہے، کشادہ گھر انہیں حاصل نہیں ہے، اور اسی طریقے سے نیک پڑوسی اور آرام دہ سواری انہیں حاصل نہیں ہے. ان دونوں حدیثوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی ترغیب دی ہے اور نیک بیوی کو سعادت مندی سے تعبیر کیا ہے. اس کے علاوہ شادی کے بےشمار فوائد ہیں. سب سے پہلا فائدہ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ذکر کیا کہ نکاح میں سکون ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، هو الذي خلقكم من نفس واحده وجعل منها زوجها ليسكن اليها، کہ وہ اللہ ہی ہے جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا فرمایا. لیسکن الیہا، اور اسی کی جن سے تمہارے جوڑے بنائے تاکہ تم اس
سے سکون حاصل کرو تاکہ وہ اس سے سکون حاصل کرے. نکاح کے ذریعے سے آدمی ذہنی اور جسمانی سکون حاصل کرتا ہے. لہذا اگر آدمی ذہنی اور جسمانی سکون حاصل کر لے تو اس کی آدھی زندگی چین و سکون سے گزر بسر ہو سکتی ہے. اور یہ چیز صرف نکاح کے ذریعے ممکن ہے، کسی اور طریقے سے ممکن نہیں ہے. اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حب الی من دنیا کم الطیب والنساء وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، کہ مجھے تمہاری دنیا کی تین چیزیں بے حد عزیز ہیں، بہت پسند ہیں. پہلی چیز الطیب، خوشبو، اور دوسری چیز النساء، عورتیں. وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، اور میری آنکھوں کی دقت نماز میں رکھی گئی. اس کے علاوہ اگر آپ غور کریں تو فطری طور پر بھی اللہ تعالی نے ایک لڑکے اور ایک لڑکی کے اندر ایک ایسی کشش رکھی ہے، مرد و عورت کے اندر جذب و انجذاب کا ایسا مادہ رکھا ہے کہ وہ چاہتے نہ چاہتے وہ بھی ایک دوسرے کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں، ایک دوسرے کو چاہنے اور حاصل کرنے کی ہر کوشش کرتے ہیں. اور ظاہر ہے فطرت کی یہ تقاضا صرف شادی ہی کے ذریعے ممکن ہے، اس کے علاوہ کسی اور راستے سے اس کا حصول ممکن نہیں ہے. شادی کا دوسرا فائدہ، اس سے نسل انسانی کی بقا ہوتی ہے. آدمی شادی ہی کے ذریعے اپنے نسل کو باقی رکھ سکتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عورتوں سے شادی کرنے کی ترغیب دی جو زیادہ بچے جننے والی ہو. جیسا کہ سنن ابی داؤد اور سنن نسائی وغیرہ کی روایت میں ہیں، حضرت معقل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے ایک عورت ایسی عورت ملی ہے جو حسب و نسب والی اور بڑی ہی خوبصورت ہے. مجھے ایک ایسی عورت ملی ہے جو حسب و نسب والی اور بڑی خوبصورت ہے، لیکن وہ بچے جننے کی قابل نہیں ہے، تو کیا میں اس سے شادی کر لوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. وہ شخص چلا گیا، دوسری مرتبہ آیا اور کہنے لگا اللہ کے رسول میں اس عورت سے شادی کر لوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں. وہ پھر چلا گیا اور تیسری مرتبہ آیا اور کہا اللہ کے رسول حسب و نسب ہو رہی ہے، بڑی ہی خوبصورت اور حسین و جمیل ہے، بس بچے جننے کے قابل نہیں ہے، شادی کر لوں میں اس سے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک اصول دیا، فرمایا اپنی امت کی کثرت ثابت کرنے والا ہوں، کل قیامت کے دن میں دوسری امت پر اپنی امت کی کثرت سے فخر محسوس کروں گا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو یہ کہا کہ تم ایسی عورت سے شادی کرو جو زیادہ بچے جننے والی ہے. اور اگر نکاح کرتے ہو لڑکی کے انتخاب میں اگر یہ مقصد آدمی پیش نظر رکھے تو اس کا بہت بڑا دنیاوی اور اخروی بہت بڑا فائدہ ہے، اور یہ بہت ہی عظیم شان مقصد ہے. آپ اگر غور کریں گے، ایک جوڑے نے شادی کی، اس کے ہاں اولادیں ہوئی، ماں باپ مر گئے، اپنے پیچھے نیک اولادیں چھوڑ کر کے جاتی ہیں، ان کے مرنے کے بعد وہ نیک اولادیں ان کے لیے قیامت تک کے لیے اجر و ثواب کا باعث ہوگی. اور اگر وہ اولادیں والدین کی زندگی میں فوت ہو گئی تب بھی ان کے لیے باعث خیر و برکت اور باعث اجر و ثواب اور باعث قبول جنت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کے متعلق فرمایا، ما من الناس من مسلم يتوفى له ثلاث لم يبلغ الحنفاء ادخله الله الجنه بفضل رحمته يا اللہ. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے، کہ جس شخص کے تین بچے فوت ہو جائیں بلوغت سے پہلے ہی، لم يبلغ الحنفاء، بلوغت سے پہلے ہی تین بچے اس کے فوت ہو جائیں، اور وہ آدمی اللہ کی تقدیر پر صبر و رضا کا مظاہرہ کرے، ادخل اللہ الجنت بفضل رحمتہ، تو اللہ تعالی اپنی رحمت کے فضل سے انہیں جنت میں داخل کر دے.
ایک فائدہ تو یہ ہوا شادی کا کہ اگر شادی کے بعد بچے اور اولادیں ہوئی اور بلوغت سے پہلے فوت ہو گئی تو اللہ تعالیٰ ایسے والدین کو اگر وہ اللہ کی تقدیر پر صبر و رضا کا مظاہرہ کیے تو اللہ تعالیٰ ایسے والدین کو جنت عطا کرے اور بخاری اور مسلم کی دوسری روایت میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایما امرأة مات لها ثلاث من الولد مات لها ثلاث من الولد ایسی عورت جس کے تین بچے فوت ہو جائیں تو کل قیامت کے دن اللہ تعالی اس عورت کو کان لها ایام من النار اس عورت کو جہنم سے محفوظ کر لے گا ان بچوں کو جہنم سے پردہ کرا دے گا ایک عورت پر تالے کا عورت ایک عورت کھڑی ہوئی کہا جا کہ رسول وثنان جس کے دو بچے فوت ہو جائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وثنان جس کے دو بچے فوت ہو جائیں تو قیامت کے وہ بچے بھی جہنم کی آگ سے پردہ کر جائیں یہ تمام حدیثیں اس بات کی دلیل ہیں کہ شادی کرنے کے بعد اگر اولاد پیدا ہوئے بچے پیدا ہوئے اور وہ بچے بلوغت سے پہلے فوت ہو گئے تو کل قیامت کے دن وہ بچے ماں باپ کو جنت میں داخل کرانے کا سبب اور ذریعہ بنیں گے اور ظاہر ہے کہ بہت بڑی نعمت ہے اور یہ نعمت آدمی کو تبھی حاصل ہو سکتی ہے کہ وہ شادی کرے بغیر شادی کی نعمت حاصل نہیں ہو سکتی ہے اس کے علاوہ شادی کے بہت سارے فائدے ہیں شادی کرنے سے آدمی کی نظر اور اس کی شرمگاہ کی حفاظت ہوتی ہے شوہر اور بیوی کو پاکدامنی حاصل ہوتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری کتاب نکاح کی روایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یا معاشر الشباب من استطاع منكم الماء فليتزوج فانه اطب للبصر واحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فانه له وجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم ارشاد فرمایا اے نوجوانوں کی جماعت تم شادیاں کرو یا معاشر الشباب اگر تمہارے پاس نام و نفت کی طاقت ہے جسمانی قوت ہے اور اس لیے تمہارے پاس نام و نفت کی طاقت و قوت ہے بلے تزوج تمہیں چاہیے کہ تم شادی کرو کیوں اس لیے فَإِنَّهُ أَغَلُّ لِلْبَصَرِ وَأَحْسَنُ لِلْفَرْجِ کیونکہ یہ شادی یہ نکاح یہ نظروں کو جھکا دیتا ہے اور شرمگاہوں کی حفاظت کرتا ہے شادی کے ذریعہ معاشرے سے بہت ساری برائیوں کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے اور شادی میں تاخیر کرنے سے بہت ساری برائیاں سماج اور معاشرے سے پنپنے کا خطرہ اور اندیشہ لگ رہا ہے اس کے علاوہ شادی کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ شادی یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری ہے اور اللہ تعالیٰ اپنی اور اپنے رسول کی اطاعت و فرما برداری پر اپنے بندوں کو اجر و ثواب اور پاکیزہ زندگی عطا فرماتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک ارشاد فرمایا کہ جب ایک میاں بیوی اس طرح کی زندگی اور تعلقات قائم کرتے ہیں ہم مستری کرتے ہیں معاشرت کرتے ہیں تو اس پر بھی انہیں ثواب ملتا ہے صحیح مسلم کی روایت میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وفی بضع عقدکم صدقہ قالوا يا رسول الله أيأتي أحدنا شهرته ويكون لها فيها أجر قال أرأيتم لو كان وضعها في الحرام أكان عليه بزر فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجرا رواه مسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم جب ایک میاں بیوی ہم مستری کرتے ہیں مباشرت کرتے ہیں تو انہیں اس کام کے کرنے پر بھی اجر و ثواب ملتا ہے لوگوں نے کہا کہ رسول آیات یہ آدمی شہوت ہو ایک آدمی اپنی خواہشات کو اور اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرتا ہے تو کیا اس کو بھی ثواب ملتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصول بتایا فرمایا تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر وہ اپنی اسی شہوت کو اپنی اسی خواہش کو ناجائز طریقے سے اگر پوری کرتا اکرت علیہ وزر کیا اس پر کوئی گناہ ہوتا ضرور اس پر گناہ ملتا اسے سزا ملتی اسی طرح اگر وہ اپنی خواہشات کو جائز طریقے سے پوری کر رہا ہے تو اس پر اسے ثواب ملے گا ان تمام حدیثوں پر غور کرنے سے بات معلوم ہوتی ہے کہ شادی کرنا یہ انتہائی ضروری چیز ہے اور خاص طور سے جب بچے بالغ ہو جائیں تو ان کی شادی میں ذرا بھی تاخیر نہیں کرنی چاہیے مگر افسوس اور صد افسوس آج مسلم معاشرے کا عالمیہ لے لیں کہ نوجوان
کے ساتھ ساتھ یہ بھی سوچ ہوتی ہے لڑ کوئی ماتا لگی ہے اور اسی طریقے سے لڑکی والے یہ سوچتے ہیں کوئی ماتا داما کے جو ان کی بیٹیوں کے نازک نخرے کو برداشت کر سکے اور لڑکے والے بھی نجانے کون سی حور اور کون سی پری کی تلاش میں رہتے ہیں کہ دسیوں رشتے پکانے کے باوجود بھی انہیں اپنی پسند کی لڑکی اور پھر جب سینکڑوں رشتے ٹھکرانے کے بعد کوئی لڑکی ملتی ہے اور آ کر کے ان کی زندگی میں ان کے گھر میں ان کے گھر کو جنت بنا دیتی ہے تو پھر کہتے ہیں کہ ہمیں ایسی بہو ملی ہے جو ہمیں دن رات تنگ کرتی رہتی ہے کیا آپ کی انہی کمیوں کی کوتاہیوں اور کج فکریوں کا نتیجہ ہے اور تاخیر کرنے کا نتیجہ ہے اگر آپ وقت پر کسی غریب لڑکی کو اپنے لڑکے سے بیاہ کر دیتے شادی کر دیتے تو آج یہ دن دیکھنا نصیب نہیں ہوتا یہ بہت بڑا عالمی ہے سماج کا پانچنے کا لڑکے بالغ ہو رہے ہیں ہو چکے ہیں مگر ہمارے گھروں کے ذمہ داران سرپرست حضرات اپنے بچوں کے تعلق سے کوئی انہیں فکر نہیں کوئی احساس نہیں لڑکی والے مالدار لڑکے کی تلاش میں ہیں اور مالدار لڑکے غریب لڑکی کو ٹھکرا کے رشتے کو ٹھکرا دیتے ہیں یہ فکر انتہائی غلط اور شریعت کے خلاف ہے شریعت ہماری شریعت کی تعلیم یہ ہے کہ جب تم میں سے کوئی دیندار لڑکا باکردار لڑکا تمہارے پاس نکاح کا پیغام لے کر کے آئے تو تم اس سے اپنی لڑکی کی شادی کر دیا کرو یہ دونوں یغنیہم اللہ من فضلہ تو اللہ تعالیٰ انہیں اپنی رحمت کے فضل سے انہیں غنی کر دے گا انہیں مالدار کر دے گا واللہ واسع علیم اللہ کشادگی والا اور علم رکھنے والا ہے ہم سوچتے ہیں کہ مالدار لڑکی ہے وہ اپنے گھر سے سامان جہیز لے کر کے آئے اور ہمارے گھر کو بنے اگر آپ واقعی مرد ہیں تو پھر اپنی مردانگی کا ثبوت دیجیے اور ایسی غریب لڑکی کو اپنے گھر میں لے کر جائے گی آپ کو عزت بھی ملے گی آپ کے گھر میں امن و سکون بھی ملے گی مالدار لڑکیوں کی تلاش میں آپ اپنی مستقبل کی زندگی کو عجیب بنا دیتے ہیں مالدار لڑکی آئے گی تو آپ کے ناس نظریں نہیں پتا چلے گی وہ تو یہ سمجھے گی کہ میں سامانی جہیز لے کر کے آئی ہوں میں نے لڑکے کی ہڈ ڈیمانڈ میں نے مکمل کیا ہے میں اس کی باتیں بھی قبول کروں وہ پورے گھر کو اپنے سر پر اٹھا کر کے پورے گھر والوں کو ناچنے پر مجبور کر دیں لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ فرمان سنو اذا اعتقتم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه الا تفعلوا تكن فتنه في الارض وفساد عظيم جب تم میں سے کوئی شخص نکاح کا پیغام لے کر کے آئے جس کے اخلاق اور جس کی دینی حالت تمہیں پسند ہو فزوجوه تو ایسے لڑکے سے اپنی شادی کر دیا کرو الا تفعلوا اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو زمین میں فتنہ اور بہت سارا فساد برپا ہو جائے گا اس حدیث پر آپ غور کریں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لڑکے کے انتخاب کے لیے کون سا معیار مقرر کیا ہے اس کا اخلاق اور اس کی دینی حالت یہی معیار مقرر کیا ہے مال اور دولت کا ذکر تک نہیں کہ اگر کوئی لڑکا اس کا اخلاق اچھا ہو اس کی دینی حالت اچھی ہو جسے تم پسند کرتے ہو اس سے اپنی لڑکی کی شادی کر دیا اگر ان کو دیکھ ہوں گے تو اللہ اپنے فضل سے انہیں غنی کر دے گا انہیں مالدار کر دے گا مگر آج ہمارا نظریہ کیا ہے آج ہماری سوچ کیا ہے اور شاید یہی وجہ ہے کہ سماج اور معاشرے میں زناکاری اور بدکاری کے واقعات دن بدن رونما ہوتے نظر آتے ہیں ریپ اور عصمت دری کے دل خراش اور دل فغار واقعات اخباروں کی زینت بنتے رہتے ہیں مسلسل ہر دن ملا رہا اخبار میں سننے کو آتا ہے یہ پڑھنے کو آتا ہے اور ہر اخبار بھی انسان اس دردناک خبروں سے آگاہ ہوتا کہ جرائم اتنے کام نہیں لیتے بدتمیزیاں کم نہیں ہوتی معاشرے اور سماج سے بے حرمتیاں بے حدگیاں عصمت فروشیاں اور دوسروں کی عزت و عصمت میں دست درازیوں کا سلسلہ ختم ہونے کا نام دیتا آخر وجہ کیا ہے کیا اخبار ہیں
ان تمام سب چیزوں کی جو وجوہات ہیں وہ ہماری اولاد کی کمی ہے. بچے مارے ہوئے ہیں تو وقت پشا دی اگر بچوں کی وقت پشا دی کر دیا کریں تو سماج سے تمام برائیوں کا خاتمہ ہوئے ہیں. سماج اور معاشرے سے ان بے حیائی دریائے اور پرہنگیوں پر تکر لگائی جا سکتی. اگر ہم ہماری سوچ جانے کس فکر سے ہم چلا رہے ہیں نہ جانے کیا چاہتے ہیں. کوئی اگر تھوڑی سامنے لڑکی ہے تھوڑی بد صورت ہے تو اس سے کوئی لگتا ہے جلدی شادی کرنے کے لیے تیار ہے. بتائیے تو لڑکیاں کہاں جائیں گی کون سے شادی کرے گا جب ان کی خواہشات پوری نہیں ہوں گی. تو ظاہر ہے کہ وہ غلط راستوں پر نکل پڑے گی. اپنی جسم کی بھوک کو مٹانے کے لیے جب کوئی لڑکا ان کو ان سے شادی نہیں کرے گا تو اپنی جسم کی بھوک مٹانے کے لیے وہ غلط راستوں پر جائے گی اور پھر معاشرہ بدنام ہوگا کہ نہیں ہوگا. معاشرے میں بے حیائی پنپے گی کہ نہیں پڑے گی. اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ ہم اور آپ. اللہ رب العالمین نے یہ قانون دیا ہے الا له الخلق والامر. اللہ نے پیدا کیا ہے اور امر اسی کا چلے گا قانون اسی کا چلے گا. اللہ ہی انسانوں کی فطرت کا خالق ہے. لہذا اگر آپ سماج سے برائیوں کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں سماج سے بے حیائیوں اور رویت پر قدم لگانا چاہتے ہیں اگر سماج سے اضطراب اور بے چینی کو دور رکھنا چاہتے ہیں سماج کو برامنی اور فساد سے دور رکھنا چاہتے ہیں تو آپ وقت پر اپنے بچوں کی شادی کیجیے. اگر نہیں کرو گے تکن فتنہ فی الارض و فساد عریض. زمین میں فتنہ فساد برپا ہو جائے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یاد رکھو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من جمن المرأة تيسير رحمها وتيسير رحمها. عورت کے بابرکت ہونے کی دلیل یہ ہے اس کا رحم آسان ہو اور اس کا بجر آسان ہو. آج ہم نے شادیوں کو اتنا مشکل بنا دیا ہے. نوجوانوں کی دسترس سے شادیوں کو اس قدر دور کر دیا گیا ہے کہ کوئی نوجوان شادی آسانی سے نہیں کر سکتا. دنیا بھر کی رسمیں دنیا بھر کے اتارا جن کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے ان ہندوؤں اور اس رواج کی زنجیروں میں جکڑے بھی ہیں. ایسی رسموں میں پڑھ کر کے ہم اپنے بچوں کی خواہشات کو ان کی ناجائز جذبات ان کی خواہشات کو ناجائز طریقے سے ان کا خلاف کرتے ہیں ان کے جذبات کا خون کرتے ہیں. ہمارے نوجوان گھروں میں سوتے ہیں ماں باپ سو جاتے ہیں بچے چاہے بچے ہو چاہے بچیاں ہو اپنے بیڈ روموں میں آتے ہیں انہیں نیند نہیں آتی وہ نہ جانے کیسے کیسے خواب اور سپنے سجاتے ہیں خوابوں کے تاج بھرے تصورات کی عظیم دنیا میں وہ کھوئے ہوئے رہتے ہیں. مگر جیسے ہی صبح کا سورج طلوع ہوتا ہے ان کے سارے خوابوں کے تاج محل اور تصورات کی حسین دنیا وہ راجکمار ساری چیزیں سارے خواب کے چکر ہو جاتے ہیں. بتائیے نوجوانوں کے جذبات کا خون کرنے والے کون لوگ ہیں؟ ان کے خواہشات کا گرہ گھونٹنے والے کون لوگ ہیں؟ ظاہر ہے کہ وہ ہم اور آپ لوگ گھر کے ذمہ دار سرپرست لوگ ہیں. لہذا اس مسئلے پر بہت ہی سنجیدگی سے غور کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ سماج اور معاشرے سے بدامنی دور ہو بے حیائی دور ہو ریاضی دور ہو راضی دور ہو ایک اچھا معاشرہ وجود میں آئے تو لڑکے اور لڑکیوں کے وقت پر شادی کر دیا کرو. ورنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ سامنے رکھیں تکن فتنہ فی الارض و فساد عریض. زمین میں فتنہ و فساد برپا ہو جائے گا. اب وقت نہیں ہے ہماری اگلی ملاقات ان شاء اللہ اسی موضوع پر ہوگی. اللہ رب العالمین سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک سمجھ لو اچھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه هو الغفور الرحيم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وَالْإِحْسَانِ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ